سامع میں اس محفل میں شریک ہوا تھا لیکن مجھے حکم ہوا ہے بزرگ شعرا مر چکے ہیں میری حیثیت کچھ نہیں ہے لیکن حکم کی پابجائی کریں آپ بس ایک تحفہ درود پیش کر دیے بارگاہ میں میت کا میرے ذکر ارم کے چمن میں ہے میت کا میرے ذکر ارم کے چمن میں ہے چرچا میرے مزار کا چرخ کوہن تیسرا اور چوتھا میں صحبت ارخاص چرچا میرے مزار کا چرخ کوہن میں ہے او منکر نکیر منکر نکیر کرتے ہیں سجدہ اسی باب ارے کرب و بلا کی خاک جو میرے کفن خوشبو رب سے سانسوں کو مہکا رہا ہوں میں خوشبو رب سے سانسوں کو مہکا رہا ہوں میں کر کر کے مدح مولا جیے جا رہا ہوں خوشبو رب سے سانسوں کو مہکا رہا ہوں میں کر کر کے مدح مولا جیے جا رہا ہوں میں اور کعبے کی شخ جدار کو دکھلا کے بار بار قلب منافقین کو ترپا بولا سلامت رکھیں آپ کی زمانوں کو کعبے کی شخصیدار کو دکھلا کے بار بار قلب منافقین کو تڑپا رہا ہوں میں او مدح علی سے جن کے بھی چہرے اتر گئے نسلوں سے ان کی پردوں کو سرکھا
نكير کا پھیکا سا نور پڑ گیا منکر نكير کا ماتم کے داغ قبر میں چمکا رہا ہوں میں اور جنت جنت جو مجھ سے ملنے کو گھر آ گئی میرے جنت جو مجھ سے ملنے کو گھر آ گئی میرے میں نے کہا کہ کرب و بلا جا رہا ماتم كدا قبر میں چمکا رہا ہوں میں وہ جنت جو مجھ سے ملنے کو گھر آ گئی میرے میں نے کہا کہ کرب و بلا جا اور دل کو تو رکھ کے آ گیا در پر حسین کے دل کو تو رکھ کے آ گیا در پر حسین کے واپس جو جسم لایا تو پچھتا رہا یہ جو شعر پڑھنے جا رہا ہوں میں کہیں پڑھتا نہیں لیکن آپ کے جذبات دیکھ کے پڑھ دے رہا ہوں یہ شعر بھی یہ واپس جو جسم لایا تو پچھتا رہا ہوں میں روزے پا شاہ دین کے کعبے کو وار کر کہتے ہیں اصلی حج کی ذات دکھلا رہا ہوں میں اور میت پا میں